बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। लास्ट वीडियो के अंदर हमने ये चीज़ सीखी थी कि बायोलॉजी के अंदर कौन कौन से शोबाजात हैं, एक बायोलॉजी का स्टूडेंट कौन कौन से उससे मुतल्लक़ पेशे इख्तियार कर सकता है। तो इस वीडियो के अंदर उनमें से सबसे अहम और बड़ा जो शोबा है, पेशा है, उसके बारे में हम डिटेल से स्टडी करेंगे। तो इसमें जो सबसे अहम और बड़ा शोबा है वो है मेडिसिन और सर्जरी का शोबा। तो मेडिसिन और सर्जरी के शोबे के अंदर पहली जो चीज़ है वो मेडिसिन का प्रोफेशन है। मेडिसिन के प्रोफेशन के अंदर बेसिकली इंसान के अंदर मौजूद मुख्तलिफ़ बीमारियों को उनकी तशख़ीस की जाती है और उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। मेडिसिन के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात इस्तेमाल किए जाती हैं इंसानों के अंदर मौजूद मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों के इलाज के लिए। सर्जरी के अंदर मुख्तलिफ़ ह्यूमन बॉडी के जो पार्ट्स हैं उनको सही किया जाता है, रिपेयर किया जाता है अगर उसमें कोई ख़राबी हो जाए, या उसको रिप्लेस किया जाता है दूसरे ऑर्गन से, या उसको रिमूव किया जाता है। बहुत बार ये होता है कि ऑर्गन इतना शदीद मुतासर हो चुका होता है कि उसको रिमूव करना पड़ता है। तो ये भी सारा के सारा काम जो है वो सर्जरी के अंदर होता है। जैसे हमारी ये किडनी के अंदर जो स्टोन्स होती हैं उनकी रिमूवल के लिए सर्जरी की जाती है। इसके अलावा किडनी या लिवर को ट्रांसप्लांट करने के लिए, यानी एक मौजूद जो किडनी या लिवर होता है उसकी जगह किसी दूसरे इंसान का लिवर या किडनी लगाया जाता है। इस प्रोफेशन के अंदर आने के लिए जो बेसिक कोर्स है दोनों के लिए, यानी मेडिसिन और सर्जरी के लिए, वो एक बेसिक सेम कोर्स है जिसको MBBS बोलते हैं। MBBS करने के बाद जो है एक स्टूडेंट जो है आगे मज़ीद किसी भी शोबे के अंदर, चाहे मेडिसिन हो, वो मेडिकल स्पेशलिस्ट बन सकता है या एक सर्जन बन सकता है, सर्जरी के अंदर स्पेशलाइजेशन कर सकता है। तो ये ऑप्शन आती है MBBS के बाद। एक मैट्रिक का स्टूडेंट जब FSC प्री मेडिकल करता है तो उसके बाद उसके पास नेक्स्ट जो मेडिकल की फील्ड के अंदर जो ऑप्शन आती है वो MBBS की आती है। अगर उसने मेडिसिन और सर्जरी के रिलेटेड फील्ड में आना है तो MBBS करेगा, देन उसके अंदर वो आगे स्पेशलाइजेशन करेगा। अब हम देखते हैं कि मेडिसिन के अंदर मज़ीद कौन कौन सी फील्ड्स मौजूद हैं जिनके अंदर एक मेडिकल का बंदा जो है स्पेशलाइजेशन कर सकता है। तो इनमें पहली जो चीज़ है वो है जनरल फिजिशियन या जनरल प्रैक्टिशनर है। ये नॉर्मली MBBS के बाद भी एक डॉक्टर कर सकता है, लेकिन इसके अंदर अगर मज़ीद आप स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं तो उसको स्पेशलाइजेशन इन मेडिसिन बोलते हैं, और वो उसके बाद जो है वो डॉक्टर मेडिकल स्पेशलिस्ट कहलाता है। अच्छा, उसके बाद जो है वो है फार्मेसी के रिलेटेड डिग्री है जिसको बैचलर ऑफ फार्मेसी बोलते हैं। बी फार्मेसी ये बड़ा इंपॉर्टेंट कोर्स है। अगर किसी बंदे ने मेडिकल स्टोर बनाना है तो उसके लिए ये कोर्स मस्ट है। अच्छा, उसके बाद फार्मेसी के ही रिलेटेड जो कोर्स है वो है फार्मा डी बोलते हैं उसको, और ये डॉक्टर ऑफ फार्मेसी है। उसके बाद जो आगे मेडिसिन के रिलेटेड कोर्स है वो है BS इन न्यूक्लियर मेडिसिन। न्यूक्लियर मेडिसिन नॉर्मली दो मकासद के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। एक तो मुख्तलिफ बीमारियों की तशख़ीस के लिए, यानी डायग्नोज करने के लिए इसमें डायग्नोस्टिक मुख्तलिफ टेक्निक्स यूज़ की जाती हैं, जैसे एक्सरे है, CT स्कैन है, MRI वगैरह है। तो इसके अंदर मुख्तलिफ रेडियो आइसोटोप्स हैं वो यूज़ करके मुख्तलिफ बीमारियों की तशख़ीस की जाती है। इसके अंदर ही जो दूसरा पार्ट है वो है मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज, जिनमें कैंसर का ट्रीटमेंट है। कैंसर के ट्रीटमेंट के अंदर जैसे कीमोथेरेपी है या और मुख्तलिफ किस्म की थेरेपीज़ हैं जिनको यूज़ करके कैंसर का इलाज किया जाता है। तो न्यूक्लियर मेडिसिन एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर मुख्तलिफ न्यूक्लियर एलिमेंट्स के रेडियो आइसोटोप्स को यूज़ करके हम दोनों काम करते हैं, बीमारियों का इलाज भी करते हैं, उनकी तशख़ीस भी करते हैं। अच्छा, उसके बाद जो अहम फील्ड है वो होम्योपैथिक मेडिसिन से रिलेटेड है। ये इसको BHMS बोलते हैं। बेसिकली मेडिसिन की फील्ड के अंदर जो मेन दो बड़े पार्ट्स हैं, एक को एलोपैथी बोलते हैं, एक को होम्योपैथी बोलते हैं। तो होम्योपैथिक के रिलेटेड जो कोर्स है उसको BHMS बोलते हैं, बैचलर ऑफ होम्योपैथिक मेडिसिन एंड सर्जरी, और इसी के अंदर ही आगे जो है वो DHMS है। DHMS से मुराद डॉक्टर ऑफ होम्योपैथिक मेडिसिन एंड सर्जरी है। तो ये दोनों कोर्सेज जो हैं ये मेडिसिन के दूसरे बड़े शोबे यानी होम्योपैथिक के रिलेटेड हैं। सर्जरी के अंदर कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं? तो सर्जरी के अंदर जो सबसे अहम और बड़ा शोबा है
وہ ہے جنرل سرجری. جنرل سرجری کے اندر مختلف قسم کے کوئی اسپیسیفک نہیں ہے, مختلف اس میں آ جاتے ہیں, مختلف آرگنز اور جو ہیومن باڈی کے سسٹمز ہیں ان کے ریلیٹڈ جو آپریٹ ہوتے ہیں وہ جنرل سرجری کے اندر آتے ہیں. اچھا, اس کے بعد جو ہمارا سرجری کا شعبہ ہے وہ نیورولوجیکل سرجری ہے, یعنی جیسے نام سے ظاہر ہے جو نرو سسٹم ہے انسان کا اس کے اندر کوئی خرابی ہو جائے یا اس کے اندر کوئی مسئلہ ہو تو اس کے ریلیٹڈ جو سرجری ہوگی. جیسے نرو سسٹم کے اندر ہمارا برین ہے, اسپائنل کارڈ ہے, ریڑھ کی ہڈی جس کو بولتے ہیں, اس کے علاوہ پیچری گلینڈ ہے, اسپائنل نرو ہے, تو اس کے اندر اگر کوئی پرابلم ہو تو اس کے ریلیٹڈ جو سرجری ہوگی وہ نیورولوجیکل سرجری کہلائے گی. اور اس جو یہ ڈاکٹر کرتا ہے, جو بندہ کرتا ہے, اس کو نیورو سرجن بولتے ہیں. اچھا, اس کے بعد جو سرجری کی اہم قسم ہے یا شعبہ ہے وہ ہے آرتھوپیڈک سرجری. آرتھوپیڈک سرجن کے اندر مختلف آرگنز یعنی مطلب مسلز جن میں انوالو ہو جاتے ہیں, جیسے ہاتھ ہے, پاؤں ہے ہمارا, اس کے علاوہ اور باقی یہ ہڈیاں ہیں, ٹھیک ہے, ان کے اندر کوئی فریکچر ہو جائے یا کوئی پرابلم ہو جائے تو اس کے ریلیٹڈ جو سرجری ہوتی ہے وہ آرتھوپیڈک سرجری کہلاتی ہے. آرتھوپیڈک سرجری جو شخص یا جو ڈاکٹر کرتا ہے اس کو آرتھوپیڈک سرجن بولتے ہیں. اچھا, اس کے بعد جو امپورٹنٹ سرجری کی فیلڈ ہے وہ ہے ہمارے پاس پلاسٹک سرجری. پلاسٹک سرجری بیسیکلی جو ہے وہ جلد کے اوپر نارملی کی جاتی ہے یا مختلف آرگنز کے اوپر بھی کی جاتی ہے. اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر ہمارا کوئی آرگن یا کوئی جسم کا حصہ جو ہے وہ ڈیمیج ہو جائے کسی وجہ سے تو اس کو اوپر سے اس کے اوپر پلاسٹک سرجری کے تھرو اس کو ریپیئر کیا جاتا ہے, اس کو دوبارہ اس کے اوپر لگایا جاتا ہے. تو یہ جو اس کے اندر ڈفرینٹ مطلب میتھڈ یوز کیے جاتے ہیں, لیزر میتھڈ یوز کیا جاتا ہے اور کافی سارے اس کے اندر میتھڈز جو ہیں سرجری کرنے کے لیے یوز کیے جاتے ہیں. اب اس ویڈیو کا سب سے انٹرسٹنگ اور اہم جو حصہ اب شروع ہو رہا ہے جس کے اندر ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ ساری چیزیں ہم نے کر لیں, یعنی میڈیسن کے شعبے کے اندر چلے گئے یا سرجری کے اندر چلے گئے یا فارمیسی کے اندر چلے گئے, تو اس کے بعد ہمارے پاس جاب کی کون کون سی اپرچونیٹیز ہیں, یعنی کہاں کہاں پہ ہم جاب کر سکتے ہیں. تو اس میں سب سے بڑی جو جگہ ہے جہاں پہ ایک میڈیکل کا بندہ جاب کر سکتا ہے وہ ہے گورنمنٹ یا پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں. یہ بہت بڑا یعنی شعبہ ہے, ایک بڑی جگہ ہے جہاں پہ بہت زیادہ ڈاکٹرز جو ہیں کام کر رہے ہیں یا کر سکتے ہیں. اس کے بعد کی جگہ ہے وہ ہے ہمارا نرسنگ ہومز یا کلینکس ہیں, ہیلتھ ڈپارٹمنٹس ہیں. اس کے اندر جو ہے ایک میڈیکل کا بندہ, ایک ایسا بندہ جس نے میڈیکل کے اندر ڈگری حاصل کی ہے وہ وہاں پہ جاب آسانی سے کر سکتا ہے. اچھا, اس کے جو مختلف فورسز ہیں ان کے اندر ایز اے میڈیکل اسپیشلسٹ یا ڈاکٹر آپ وہاں پہ جاب کر سکتے ہیں. مطلب آرمی کے اندر آپ جا سکتے ہیں, ایئر فورس کے اندر جا سکتے ہیں, نیوی کے اندر جا سکتے ہیں. وہ بلکہ پاکستان کے اندر تو پوری کی پوری ایک آرمی میڈیکل کور ہے جو کہ صرف ڈاکٹرز پہ ہی یعنی مشتمل ہے. مختلف قسم کے ڈاکٹرز اس کے اندر اسپیشلسٹ ہیں, سرجنز ہیں, ہر قسم کے ڈاکٹرز وہاں سے اس کور کے اندر موجود ہیں. اچھا, آپ چیریٹی انسٹیٹیوشنز یعنی جو مختلف خیراتی ادارے ہیں, مثلا پاکستان کے اندر دیکھا جائے تو ایدی ہے سب سے بڑا, اس کے علاوہ اور بہت سارے, قوت ہے اور بہت سارے ہیں, تو ان کے اندر جو ہے آپ کام کر سکتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ اور بڑی فیلڈ ہے جہاں پہ ایک میڈیکل کا بندہ جا سکتا ہے وہ میڈیکل کالجز ہیں اور ٹریننگ انسٹیٹیوٹس ہیں. وہاں پہ ایز اے ٹیچر, ایز اے انسٹرکٹر, ایز اے پروفیسر وہاں پہ آپ جو ہے جاب کر سکتے ہیں. اور یہ بھی بڑی وسیع فیلڈ ہے جس کے اندر پاکستان کے اندر بہت سارے میڈیکل کالجز ہیں جہاں پہ ایک میڈیکل کا بندہ جو ہے جس نے MBBS کیا ہے یا اس کے اندر اسپیشلائزیشن کی ہے وہ وہاں پہ آسانی سے جاب کر سکتا ہے. ہماری بڑی فیلڈ ہے جو بہت سارے ڈاکٹرز, ایسے ڈاکٹرز جو جن کو فار ایگزامپل اگر جاب کسی بھی وجہ سے نہیں مل رہی تو وہ اپنے پرائیویٹ کلینک بنا لیتے ہیں, پرائیویٹ ہاسپٹل بنا لیتے ہیں جہاں پہ وہ یعنی اپنا سیٹ اپ بنا کے وہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ مختلف مریضوں کا علاج کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بھی پاکستان کے اندر بہت زیادہ ٹرینڈ ہے کہ بہت زیادہ ڈاکٹرز نے اپنے پرائیویٹ کلینک بنائے, بلکہ ایون جو کہیں پہ امپلائمنٹ بھی کر رہے ہیں, جاب بھی کر رہے ہیں, وہ بھی سیکنڈ ٹائم یا مختلف اوقات میں اپنا پرائیویٹ ساتھ کلینک پہ مریضوں کو چیک کرتے ہیں, وہاں پہ علاج کرتے ہیں. تو
بڑی فیلڈ ہے میڈیکل کی جہاں پہ جاب کر سکتا ہے ایک میڈیکل کا بندہ، وہ ہے ریسرچ انسٹیٹیوشنز ہیں، یعنی جہاں پہ مختلف بیماریوں کی تشخیص کی جاتی ہے اور اس کے ریلیٹڈ جو ہے وہاں پہ مزید جو میڈیسنز ہیں وہ ایجاد کی جاتی ہیں ان کے علاج کے لیے۔ تو ریسرچ انسٹیٹیوٹس یا ریسرچ کالجز جو ہیں یہ بھی بڑا امپورٹنٹ جگہ ہے جہاں پہ ایک میڈیکل کا بندہ جاب حاصل کر سکتا ہے۔ تو یہ مین ڈپارٹمنٹس ہیں یا مین اپرچونٹیز ہیں جہاں پہ ایک میڈیکل کا بندہ جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری اور ایسی فیلڈز ہیں، ایسے شعبہ جات ہیں جہاں پہ جو ہے ایک میڈیکل کا بندہ آسانی سے جاب حاصل کر سکتا ہے۔ تو میں نے کوشش کی ہے کہ اس میں سے جو مین جو اپرچونٹیز ہیں یا ڈپارٹمنٹس ہیں ان کا میں تذکرہ کر دوں، آگے مزید بھی جو ہے وہ آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، دیکھنے کا بہت شکریہ، اور اس کے متعلق مجھے فیڈ بیک دیں تاکہ میں اس کو مزید امپروو کروں۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم۔